BDC हाजिन B से हैं और ये आज PDP में अपने सारे साथियों के साथ शमूलियत कर रहे हैं। मैं गुजारिश करूंगा पार्टी प्रेसिडेंट महबूबा जी से कि इनका इस्तकबाल पार्टी में करें। नईम साहब, खान साहब, यासिर रशीद साहब। बहुत मुबारक, वेलकम। आप कुछ कहना चाहेंगे? मुस्तफा साहब, आप थोड़ा बात करेंगे तो बैठ के भी क्या कह कोई बैठ के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका शुक्रिया। मैं आज अपनी पूरी बांडीपोरा टीम को लेके PDP में ज्वाइन करना चाहता हूं और ज्वाइन कर भी लिया, क्योंकि PDP एक पार्टी नहीं, एक तहरीक है। मैंने जहां तक मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब को पढ़ा, मैडम के जो कुछ मैंने आज तक पढ़ा और सुना, तो मुझे लगा कि कश्मीर की आवाम की सही मानों में यहाँ उनकी तर्जमानी अगर कोई कर रहा है तो वो PDP पार्टी है। आप देखिए, कोई भी मुद्दा होता है तो हमारी सरपरस्त आला हमारी महबूबा जी हर बात पे बोलती है, और नौजवान हूँ, हमारे बुजुर्ग हूँ, बच्चियाँ हूँ, जितने भी हूँ, हम सब इस चीज़ को देखते हैं और अक्स भी करते हैं। अब आप पूछेंगे, आपको बाद में पूछना है, मैं यहाँ पहले ही से बता देता हूँ कि आप भी एक पार्टी के प्रेसिडेंट थे, तो आपने क्यों वो पार्टी छोड़ के यहाँ किया। जितनी भी हमारी नेशनल पार्टियां हैं वो अपना हमेशा नेशनल इंटरेस्ट देखती हैं, कश्मीरियों के एहसास, जज्बात और कश्मीरियों की सही मानों में तर्जमानी नहीं करती हैं। जब मैंने मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की ये बात सुनी भी और पढ़ी भी, उन्होंने कहा कि वो हमारे पहले इस होम मिनिस्टर थे पूरे मुल्क के, लेकिन उन्होंने सब कुछ छोड़ के यहाँ PDP क्यों बनाई, क्योंकि यहाँ की वो पार्टी यहाँ के लोगों के एहसास, यहाँ के लोगों के जज्बात और यहाँ के लोगों की तर्जमानी कर सके, इसलिए उन्होंने बनाई। तो मुझे भी इतना टाइम लगा। बहुत सारे ये हमारे यहाँ जोमा बैठे हुए हैं, हमारे लीडर बैठे हैं, इन्होंने बहुत सारी पार्टियों ने अप्रोच किया, लेकिन मैंने यहाँ पढ़ा और मैं क्योंकि एक रिसर्च का छोटा सा स्टूडेंट हूँ, मैंने देखा कि नहीं, सही मानों में हमें किसके साथ जाना चाहिए, किस तहरीक का हम एक तहरीक का इस वक्त हिस्सा बन रहे हैं, उसका नाम PDP है। और उसमें आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद और हमारे जितने भी जोमा हैं, मेरी पूरी डिस्ट्रिक्ट की टीम ये पीछे आपको मिलेगी, और तमाम लोग जितने भी हम हैं, हम PDP में ज्वाइन कर रहे हैं महबूबा जी के सामने। और हम इन्हें मुबारकबाद भी पेश करते हैं इन हालात में जहां इस वक्त हर तरफ सख्ता छाया हुआ है, आप हर चीज पे बोल रही हैं और ऐसे ही बोलते रहना है, ताकि हम लोगों की जो बेबस लोग हैं, डेवलपमेंट की बात अगर करें तो वो होती है। मैं DDC हूँ, मैं वसूख से कहता हूँ कि जितनी मैंने की है शायद ही हमारे MLA साहब वहां कर पाएंगे, लेकिन सही बात यह होती है कि लोगों को इस वक्त तरह तरह के मसाइब का सामना है, उन पे कौन बात करेगा। तो उन पे PDP की हमारी सदर मोहतरम बात करती है, और उसी चीज को देख के, इसी तहरीक को देख के, इसी नजरियत को देख के मैंने इस नजरिए और इस तहरीक से आज अपना आप मिलाया, और इंशाल्लाह तन मन से आइंदा के लिए काम करूंगा। मैं आज ये डॉक्टर स्कॉलर हैं, ये PhD स्कॉलर हैं, ये मुस्तफा खान साहब का, इनका इस्तकबाल करती हूँ अपनी PDP जमात में। मैंने इनके बारे में बहुत अच्छी बातें सुनी हैं, बहुत मेहनती हैं, बहुत जो है बड़ी ईमानदारी से इन्होंने अपना जो रोल है SDDC मेंबर निभाया है अपने इलाके में। और आज ये कई इनके साथी आए हैं जो मुफ्ती साहब के साथ भी उनमें से कुछ लोग रहे हैं, तो उन सब का मैं इस्तकबाल करना चाहती हूँ जमात में। और आज जैसे इन्होंने खुद डॉक्टर साहब ने कहा, जम्मू कश्मीर एक बहुत ही मुश्किल दौर से गुजर रहा है, और यहाँ कुछ करना तो बड़ा मुश्किल है, बात करना भी महाल बन गया है, बात करने की भी इजाजत नहीं है। बड़ी मुश्किल दौर से गुजर रहा है, खासकर 2019 के बाद।
تو ہم نے کوشش کی ہے پی ڈی پی کی جماعت میں اپنے حساب سے کہ کچھ نہ کچھ ہم لوگوں کے جو مسئلے مسائل ہیں، لوگوں کے جو خدشات ہیں، لوگوں کے جو دل میں خوف ہے، اس کا کسی نہ کسی طریقے سے ازالہ کر سکے. جس میں آپ کو یاد ہے کل میں وہاں پتسل پلوامہ گئی تھی، اور وہاں ایک گاؤں کے بیچوں بیچ ایک پہاڑی ہے جس پہ اتنی زرخیز زمین ہے، جہاں بادام کے پیڑ ہیں، سیب کے پیڑ ہیں، اور کئی سالوں سے کوئی 100 150 سال سے لوگ جو ہے اس کا استعمال کر رہے ہیں. اور اب اچانک فیصلہ ہو گیا ہے کہ وہ سیکورٹی فورسز وہاں اپنے کمپلیکس بنانا چاہتا ہے. تو مطلب ہمارے پاس جموں کشمیر کے لوگوں کے پاس تو زمین آلریڈی بہت کم ہے. اسی طرح ہم نے ایک بل بھی لایا تھا اسمبلی میں، یہی سوچ کے کہ جو یہاں کی زمین ہے جس پہ یہاں کے لوگوں کا پہلا حق ہے، کسی نہ کسی طریقے سے اس کو محفوظ کیا جائے یہاں کے لوگوں کے لیے. اور آپ نے سنا آج کل دڑا دڑ جو ہے ڈیمولیشنز ہو رہی ہیں، لوگوں کے گھر گرائے جا رہے ہیں، چاہے بڑگام ہو، چاہے جموں کا ایریا ہو، خاص کر ٹرائبل ایریاز میں، کیونکہ وہاں شاید ان کی آواز بھی کوئی نہیں سنتا ہے. تو یہ مطلب زمین ہماری شناخت ہے. تو اگر اس طرح سے ہم نہیں کہتے ہیں کہ آپ نے سیکورٹی فورسز کو کمپلیکس بنانا اپنا اب بنا، آپ کوئی بنجر زمین ڈھونڈ لیجئے، زرخیز زمین ہی کیوں، لوگوں کے بیچوں بیچ زمین کیوں، کیونکہ پھر کانفلکٹ ہو جاتا ہے. جب سیکورٹی فورسز بستی کے بیچ میں رہنے لگیں گے تو نیچرلی وہاں کانفلکٹ ہوگا. لوگوں کا جو روزگار ہے اس پہ آپ لات ماریں گے، نیچرلی لوگوں کے دل میں وہ کچھ زبان سے تو نہیں کہیں گے، ڈرے ہوئے ہیں، خوف ہوگا، مگر اندر تو غصہ ہوگا. تو میری عمر صاحب سے یہی گزارش ہے کہ وہ اس مسئلے کو دیکھیں، اور جلد از جلد جو پی ڈی پی نے بل لایا ہے، اگر آپ کو پی ڈی پی کے بل سے پرابلم ہے، کیونکہ جن لوگوں نے 20 سال پہلے، ہم نہیں کہتے ان لوگوں کی بات جنہوں نے سینکڑوں کنال زمین جو ہے سرکار کی ہتھیا لی ہے، نہیں، ہم کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے اوپر سر کے اوپر چھت بنائی ہے، جو غریب لوگ ہیں، جو 5 مرلہ 10 مرلہ 15 مرلہ 20 مرلہ زمین پہ انہوں نے اپنا کوشر اپنا گھر بنایا، اور آج جا کے سرکار کی طرف سے ڈوزر جاتا ہے اور ان گھروں کو بالکل گرا دیتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ زیادتی ہے، یہ مشکلات ہیں. تو اس میں عمر صاحب کو انٹروین کرنا چاہیے ایز اے چیف منسٹر، اور اس کا ازالہ کرنا چاہیے تاکہ لوگ بے گھر بھی نہ ہو جائیں. اور جو پتسل پلوامہ جیسا معاملہ ہے جہاں پر سینکڑوں کنال زمین جو ہے اس پہ سیکورٹی فورسز اپنے کمپلیکس بنانا چاہتی ہے، وہ لوگوں کے لیے ان کا روزگار جو ہے اسی سے ہے بیچاروں کا. کیا کرے گا جموں کشمیر کے لوگ تو ختم ہو گئے، ہمارے پاس کیا بچا اب یہ چھوٹی سی زمین ہے، سیب اگاتے ہیں، بادام اگاتے ہیں، اگر آپ وہ بھی لے کے سیکورٹی فورسز کو دینی کوئی بنجر زمین دے دیجیے. میں نے دیکھا کئی جگہ بیچوں بیچ زمین ہے جہاں ہمارے نوجوان کھیلتے ہیں، کرکٹ سٹیڈیم بنایا ہے، کھیل کا میدان ہے، تو اچانک آتے ہیں نہیں جی اس کو ہم پولیس کے لیے یا سیکورٹی فورسز کے لیے کوئی وہاں کچھ بنانا چاہتے ہیں. مجھے لگتا ہے ہمارے چیف منسٹر صاحب کو اس میں مداخلت کرنی چاہیے اور ان چیزوں کو روکنا چاہیے. اور میں پھر سے ایک بار مصطفیٰ صاحب اور ان کے ساتھیوں کا استقبال کرتی ہوں، اور مجھے امید ہے کہ ان کی آواز اور ہماری آواز مل کے ایک مضبوط آواز بن کے جموں کشمیر کے لوگوں کی ہم ان کے عزت نفس، ان کے جو حقوق ہے ان کی رکھوالی کر پائیں گے. سوری یونین منسٹر گریش راج کی اسٹیٹمنٹ آیا ہے انڈیا از ناٹ اے مسلم was referring to the CM Nitish Kumar pulling of the veil. So how do you see this? How do I Not a see it? Muslim country. What's your It's not reaction a on Hindu this? country. It's a secular country, first of all. And it's a secular country. It's Gandhi's country. جس نے اپنی زندگی جو ہے اپنی جان سیکولرزم کے لیے قربان کر دی. دوسری بات، جو گریجی راج سنگھ جیسے جو بی جے پی کے لیڈر ہیں، وہ یہاں کورو راج بنانا چاہتے ہیں. رام راج نہیں، کورو راج، جس میں کورو نے دروپدی کا بڑی محفل میں کپڑے اتارے تھے. تو مجھے لگتا ہے گری راج جی کی مینٹالٹی وہی کورو والی ہے، جہاں پر عورتوں کی کوئی عزت نہیں ہے، کیونکہ دروپدی تو مسلمان نہیں تھی، اس نے تو نقاب نہیں پہنا تھا، اور اس کے باوجود اس کے کپڑے اتارے گئے اور بڑی محفل میں اتارے گئے. اور یہی کورو گریجی راج جیسے لوگ اس وقت تالیاں بجا رہے تھے، ہنس رہے تھے. تو آج بھی وہی کام کر رہے ہیں، اس میں تعجب ہونے کی کیا بات ہے؟ ہمیں تو ان سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں، پر نتیش کمار جی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. مجھے خوشی ہے کہ آج التجا گئی اور اس نے ان کے خلاف ایک ایف آئی آر درج کی. بنگلہ دیش is boiling, man. بنگلہ دیش میں حالات پھر سے جو ہے Let's keep ourselves confined to today's topic. آج ہمارے بہت ہی اچھے یہاں نوجوان نے جوائن کیا ہے
اور हमें उम्मीद है PDP इससे और मजबूत होगी और हम जम्मू कश्मीर के लोगों के हकूक के लिए ज़्यादा मौसर और ज़्यादा ताकतवर हिसाब से आवाज़ उठा सकें। थैंक यू सो मच।